چار اگست یوم شہداء پنجاب بھی ہے، یوم شہداء پنجاب پولیس بھی ہے۔ پولیس کے جوانوں نے میرے ملک کی اور جنگ کی رکھوالی کے لیے جو شہادتیں پیش کی، لہو پیش کیا، دھرتی کبھی بھی اس کا قرض نہیں چکا سکتی۔ جب ایک ماں کا بیٹا اپنے گھر سے پولیس کی وردی پہن کے نکلتا ہے اور وہ کہتا ہے ماں کوئی اپنے خاندان کے لیے، علاقے اور ضلع کے لیے قربان ہوگا، میں یہاں کے لوگوں کے جان اور مال کے تحفظ کے لیے اس وردی کو پہن کر اپنے شہر کے لیے، اپنے پنجاب اور ملک کے امن کے لیے قربان ہونے جا رہا ہوں۔ جو پولیس کے شہداء ہیں ان کی ماؤں کو اور ان کے والد اور بہنوں اور بھائیوں کو کروڑوں محبت بھرے سلام، اور وہ پنجاب پولیس کے شہداء جنہوں نے اپنی جانیں قربان کر کے پاکستان کے اور پنجاب کے امن کو قائم رکھا، ان کو کروڑوں سلام۔ اور ہمارا یوم جنگ 4 اگست یہ یوم شہداء پولیس بھی ہے۔ انشاءاللہ جب ہمارے پروگرام کا آغاز ہوگا سب سے پہلے اس پروگرام کے آغاز میں یادگار شہداء جس کی بنیاد میں نے رکھی تھی، یادگار شہداء پر ہم پہنچیں گے، پاکستان کا جھنڈا لہرائیں گے، شہداء پاکستان کو سلام محبت پیش کریں گے، اور اس کے ساتھ ہی دوسرے پول پر پچھلے سال بھی ہم نے پنجاب پولیس کے شہداء کو خراج تحسین پیش کیا تھا اور پنجاب پولیس کا جھنڈا لہرایا تھا، اس سال بھی پنجاب پولیس کے شہداء کو خراج تحسین بھی پیش کریں گے۔